मत डरो तुम नामुमकिन के डर से। अल्लाह देख रहा है कि कैसे तुम नामुमकिन के बावजूद भी दुआएं करते जा रहे हो। वो दुआएं जिन्हें नामुमकिन की बात भी तुम अपनी जुबान से रोक नहीं पा रहे। मत डरो तुम नामुमकिन के डर से। तुम्हारा अल्लाह बड़ी हिकमत वाला है। जहाँ तुम्हारी अकल शुरू होती है वहाँ से शुरू होती है अल्लाह की जहानत। अरे वो तो मालिक कुन है, उसकी कुदरत से मायूस मत होना। वो हुक्म करे और नामुमकिन मुमकिन में बदल जाए, ऐसी उसकी कुदरत है। तुम तवक्कुल रखो और ऐसे ही दुआ करते जाओ। उसने तुम्हारी हर अमानत संभाल रखी है। नामुमकिन तो मेरे और तुम्हारे लिए है, अल्लाह के तो नहीं। उसे तो सिर्फ कुन कहना है और हो जाना है। हमारे बस में नहीं है कुछ, पर उसकी दस्तरस में तो है। हमें तो बस तवक्कुल रखना है उस पर और आगे बढ़ते जाना है। रास्तों की फिक्र नहीं करनी है, वो खुद बनते चले जाएंगे। हमें जल्दबाजी भी नहीं करनी, तहम्मुल रखना है, इंतजार करना है। और ये मुश्किल जरूर होगा, पर अल्लाह ने कहा है ना, वो हम पर हमारी ताकत से ज़्यादा बोझ नहीं डालता। तो है ताकत हम में, निकल आएंगे इस मुश्किल से भी। कुछ वक्त जरूर लगेगा, पर जिस जगह पर आज है हम उससे कई ज़्यादा बेहतर जगह पर कल होंगे और मुतमईन होंगे। और अल्लाह पाक ने कुरान में फरमाया कि तुम मुझे वैसा ही पाओगे जैसा गुमान करोगे। ये हम सब पढ़ते हैं लेकिन समझते नहीं। तुम जानते हो कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पीछे फौज लगी हुई थी, तब अल्लाह ने क्यों समंदर को 2 हिस्सों में बांट दिया? तुम जानते हो कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में जाने का हुक्म दिया गया, तो क्यों उसने आग को ठंडा कर दिया? तुम जानते हो कि क्यों उसने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में भी पाला? क्या तुम जानते हो कि क्यों उसने हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम को सहरा में भी जमजम दिया? क्यों हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में भी महफूज रखा? क्यों जकरिया अलैहिस्सलाम को उम्र के आखिरी हिस्से में भी औलाद से नवाजा? उन सब में एक चीज़ मुस्तहबा थी, यकीन। उनमें से किसी ने भी हिम्मत नहीं हारी। उन्होंने यकीन रखा कि अल्लाह रास्ते निकालेगा, और देखो अल्लाह ने रास्ता निकाला। वो सब उस पर यकीन रख कर आगे बढ़ते रहे, और देखो रब ने भी उनको मायूस नहीं किया। और तवक्कुल तो ये है कि रास्ते ना हो और तुम कहो कि अल्लाह रास्ते बनाने वाला है। और जब तुम उसका अच्छा गुमान रखोगे तो यकीनन सब अच्छा ही पाओगे। और फिर देखना वहाँ से राहें निकलेंगी जहाँ से तुम्हारा वहम भी गुमान भी नहीं होगा। अल्लाह का हर नाम उम्मीद देता है, पर मेरा सबसे पसंदीदा नाम अल-फताह है, जिसका मतलब है दोस्त, मुश्किल में काम आने वाला, रास्ते बनाने वाला, मददगार। हम अक्सर ऐसे हालात में मुब्तला हो जाते हैं जहां हमें लगता है सारे दरवाजे बंद हो गए हैं, और हमें फिर याद आता है हमारा अल्लाह को अल-फताह है। वो ही है जो हर बंद दरवाजे के पीछे लोगों से हमें मिलवा सकता है। वही है जो हर बंद दरवाजे के पीछे हमारी खुशियों को हम तक ला सकता है।
اللہ ہر چیز پہ قادر ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ میری دعا ہے اللہ ہم سب کے لیے وہ دروازے کھول دے جس کی ہم اس سے امید لگائے بیٹھے ہیں۔ وہ فرماتا ہے یہ نا امیدی کے وسوسے تمہیں تباہ کر دیں گے۔ میں نے نہ تمہیں کبھی چھوڑا ہے اور نہ ہی تمہیں بھولا ہوں میں۔ جب تم مجھے پکارتا ہے اللہ کر کے، میں تمہاری اس درد سے بھری پکار کو سنتا ہوں۔ جب تو مجھ سے دعائیں کرتا ہے میں تمہاری دعا کو بھی قبول کرتا ہوں۔ حاصل لا حاصل کچھ بھی نہیں، بس بات اس کے حکم کی ساری ہے۔ اس نے انتظار کی گھڑی تمہاری بہتری کے لیے بڑھائی ہے۔ اللہ تمہارا دل نہیں بدل رہا کیونکہ وہ تمہاری رجا میں راضی ہے۔ کوئی تو وجہ ہے جو تمہاری زبان پر وہ ایک ہی دعا اب تک جاری ہے۔ اللہ کے لیے ناممکن کچھ بھی نہیں ہے، صرف تمہاری سوچ اور گمان تک ہی ہے۔ اللہ کے لیے تو سب ممکن ہے اور تمہارے صبر کا صلہ تمہیں ضرور ملے گا۔ کبھی صبر خالی نہیں جاتا، بے شک صبر کرنے والوں کو بہترین اجر سے نوازا جاتا ہے، کیونکہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے اور انہیں بے حد چاہتا ہے۔ تم بس اللہ پر یقین رکھو، وہ اپنے بندوں کو مایوس نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ نا امیدی کے وسوسے تمہیں تباہ کر دے گی۔ میں نے نہ تمہیں کبھی تنہا چھوڑا ہے اور نہ میں تم سے بیزار ہوں۔ اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو دعا کی توفیق دی ہے تو اس کا ارادہ کر لیا ہے آپ کو وہ چیز، وہ نعمت عطا کرنے کا جس کے لیے آپ دعائیں مانگ رہے ہیں۔ جتنا قبولیت میں وقت لگے گا، جتنی آزمائشیں آئیں گی، جتنا آپ صبر کرو گے اتنا ہی بہترین صلہ پاؤ گے۔ تو بس ہر حال میں اس اللہ سے مانگتے رہو، کیونکہ جو تم مانگ رہے ہو وہ صرف وہی عطا کر پائے گا۔ اور لوگوں سے مت پوچھو، وہ تو مایوس ہی کریں گے۔ اللہ فرماتے ہیں امید کے ساتھ مجھ سے دعا مانگو اور نیکی کرتے رہو، پریشان مت ہو، جو آپ نے مانگا ہے وہی آپ کو ملے گا، اور اس چیز کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور بہترین بنا کر آپ کو عطا کریں گے۔ دعا کرتے رہو، صبر کرتے رہو، اللہ کو مناتے رہو، لاڑ سے مناؤ، پیار سے مناؤ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں جو مجھ کو منانے آتا ہے تو میں پہلے خود کھڑا ہو کر اس کا استقبال کرتا ہوں۔ سورہ بقرہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں ہر پکارنے والے کی دعا کو قبول کرتا ہوں۔ نماز اور صبر سے مدد مانگا کرو، جتنی بار ٹوٹو اتنی بار اللہ سے مانگو، وہ 100% عطا کریں گے، کیونکہ انہوں نے وعدہ کرا ہے اور اللہ کا وعدہ بے وفا نہیں ہوتا۔ اللہ کے لیے تو کچھ بھی ناممکن نہیں۔ حالات کے آگے تم بے بس ہو لیکن اللہ نہیں، اور یہ بات اللہ جانتے تھے کہ میرا بندہ جب حالات کی طرف دیکھے گا تو اسے کچھ بھی ممکن نظر نہیں آئیں گے، پھر میرا بندہ مایوس ہو جائے گا، نا امید ہو جائے گا۔ اسی لیے اللہ نے قرآن میں یہ آیات کا ذکر کیا، کہہ دو میرے ان بندوں سے جنہیں حالات ناممکن لگ رہا ہے، میں ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہوں۔ کبھی کبھی آزمائشیں اتنی سخت ہوتی ہے نا، تو آپ کو آگے کوئی راستہ نظر آتا ہے اور نہ ہی پیچھے، ہر طرف اندھیرے ہی اندھیرے ہوتے ہیں،
اور ایسے میں صرف یقین اور امید ہی ایک ایسی روشنی پیدا کرتی ہے جس سے آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تمام مصلحتیں سمجھ آنے لگتی ہے، اور پھر جو لوگ اللہ پر یقین رکھتے ہیں اللہ ان کا من کبھی نہیں ٹوٹنے دیتا